نتیش کمار سرکار میں آنے کے بعد اس وقت بھی بی جے پی کے ساتھ ہماری حکومت چل رہی تھی، پہلا کام کسی کا کیا تو مائنورٹیز کا کیا، اور مائنورٹیز کے بچوں کے لیے جو کام کیا ہے تو وہ آپ کو جاگتا دیدہ جاگتا آپ کو نظر آ رہا ہوگا، اور سلچر سمیٹی کی رپورٹ آپ دیکھیے، ننراگن کا دیکھیے، سب کا اس رپورٹ تو آپ دیکھ ہی رہے ہیں، اس کو لاگو کوئی نہیں کیا، مگر نتیش کمار نے اس کو عملی جامہ پہنایا،